الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی حاضر ساتھ وفی کل ساتھ من ساعت لیل و النہار ولیم و حفظم و قائدم و نصرم و دلیلم و اینن حتی تسکنہ و ارزقتہ و ان و تمتیہ فیہا طویلہ یا رب صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد دعا ہے رحم اللہ کریم اللہ ستار اللہ تو ست ماں مومنین مومنات در ٹورا ہے واجب اللہ تام بھائی خرشی چوری افضل بھون دی ہے صفے ازا خرچ خرجات لنگر نیاز مالک اپنے دربار چھ منظور تے مقبول فرمائے او جائیں وسن او ویڑے وسن جتھا ذکر مظلوم میں کربلا ہوں دے لکھان دعا ماں جی ایک کو دعا میرے مالک ساڑھے حقیقی وارث قائم آل محمد دا جلد ظہور فرما بے رحمتِ قیاء الرحم الرحمین ملکِ خاندانِ تطہیر تے بابا سے بلند سلام جائے ملوکیت کو خیالی بنا دیا پیرماشت جائے ملوکیت کو خیالی بنا دیا پھل لگ سکے نہ جس کو وہ ڈالی بنا دیا اور کافر بھی بچوں کا نام رکھتے نہیں یزید کیوں حسین نے یزیدیت کو گالی بنا دی بسم اللہ گالے وے زاکر بن کے زندگی چاپنے لاکے چکتی پڑے آنے کئیانا بڑا براما کئیانا نوکرہ کئیانا پتر پتر سمجھ کے نظر اللہ نیاز حسین اے تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے آؤ زاکر سمجھ کے نہیں پتر پہ آنا تو آنے آگے تشریف لے وہ جگہوں محول جو کہ زیب تھوڑا جگہ آج ہے جو جگہ افضل ہے کل جہاں سے گھرانہ حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا اور ایک پل کی تھی بس حکومت یزید کی صدیاں حسین کی زمانہ حسین کا میں بسم اللہ کروں شاہ جی گروہ نانک ہر ویلے وا حسین یا حسین کردہ گروہ نانک دے کچھلہ اندہ گروہ صاحب اے حسین تے مسلم اندہ پیر ہے اسے کہ نہیں یہ حسین تیرا بھی پیر ہے بھائی توجہ حسین تیرا بھی پیر ہے اسے کہ نہیں گروہ نانک صاحب میرے پیر تو سی ہو حسین مسلمان دا پیر ہے اسے کہ اچھا میں تیرا پیر ہاں اسے کہ جی اسے کہ اگر میں کوئی کام ماں کھا کر سے آکے گروہ صاحب تو سموچ حکم کرو میں تمیل کر سا گروہ نانک اندھا اچھا گھر جا تے جا بین نال شادی کار بین نال شادی کر گروہ نانک دے پاس سے وہ کہتے ہیں گروہ صاحب کے پہ آدھو اس گلت زمیر اجازت نہیں دیندہ گروہ نانک مسکرہ کہتے ہیں جلے آئی سے زمیر دا نا تے حسین اس سے زمیر دا نا تے حسین جڑا تو گھر جانا ہے تینو پتہ لگ دے آ میری ماں ہے آ میری بہن ہے آ میری تھی ہے اس لئے کربلا لے پاس سے مو کر کے امام حسین دا شکریہ ادا کریا کر شکریہ ادا کریا کر خواجہ مینو دن چشتی صاحب میں بھائی ادائی جی اونا دے دو لفظ سنان لگا بس بڑی جلدی نال بعد اچھا اپنے پرامان دو دو منٹ ٹائم ضرور دے آنگے انشاءاللہ بڑی جلدی نال خواجہ مینو دن چشتی صاحب دی ایک گالہ سنان لگا بھائی ادائی جی اونا کل کو دو چار بندے آئے اونا کہا خواجہ صاحب سانو دس ہو امام حسین کی نہیں تے جیڑی خواجہ صاحب نے گالہ کی تھی اجازتے جی میں سنا سکنا جتنے بیٹھے ہو میرے بزرگ و واجب الاحترام و ماں حسین دی تو انہوں کسی کمینے دا محتاج نہ کرے اللہ ہی تے تو اڈا ہے کہ کساوی اپنے دربار شمار فرمائے سلوات والی نجف دی ذات بابا زی بلانا پر تھوڑا ہے کھولی بسم اللہ سیدہ پیر تصور شاہ صاحب تصریف لائے میں مرد مالک تو جیڑی گالہ خواجہ صاحب نے جواب دیتی انہوں نے کہا جی سنو دس سو امام حسین کی ہے تجڑی خواجہ صاحب نے گالہ کیتی ہے پڑھا جی اجازت ہے جی نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے بڑا عدب نہ کلام پڑھا لگا کسی عام بندے دا نہیں خواجہ مہینو دن چیشنی دا کراچی دے پیارے خانی انہوں نے پڑھے ہیں میں انہوں بڑا پیارا لگا تو میرا دل کیتا میں دو شیر پڑھا نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے خدا کے دین کا نا خدا ہر ابتدا کی ابتدا کرم کی انتہا حسین ہے میں بسم اللہ کروں
کرم کی انتہا حسین ہے، بات اس قدر حسین، بات اس قدر حسین، کہہ گئے معین الدین، دین کی بنا حسین ہے، شاہ حسین ہے، دین کی بنا حسین ہے۔ مالک زندہ ہو سلامت رکھے۔ بھائی جان تہاڈی نظر شیئر کرن لگا، اتھو جلوس لے کے نہیں لگنا، اتھو علم لے کے نہیں لگنا، اتھو گھوڑا لے کے نہیں لگنا، شیر پڑھ لگا۔ کرو گے کر مخالفہ غم حسین کی، یہاں وہ حشر ہو حشر میں کہ اللہ کی ذل لبان، جہاں بھی چھپنے جاؤ گے کہیں بھی چھپ نہ پاؤ گے کہ ہر طرف میرا حسین ہے، شاہ حسین ہے، نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے۔ سیدزادہ جڈا مومن انتقال ہو سی، زیب جی جڈا مومن انتقال ہو سی، توجہ میرے رکھنی ہے، مومن کرسی کیا فنا کے بعد مجھے نہیں ایک حیات مل گئی، فشار سے عذاب سے مجھے نجات مل گئی، سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما، تو میں نے کہہ دیا حسین ہے، شاہ حسین ہے، تو میں نے کہہ دیا حسین ہے۔ شیعہ نے جلوس وچ نہیں جانا، نکاح ٹوٹ جانا، مجلس وچ نہیں جانا، تو جو میرے رکھنی ہے، شہید کربلا کا غم جسے بھی نا گوار ہے، وہ بد عمل ہے بد نصیب، اسی پہ بے شمار ہے، ارے او دشمن اللہ تم ذرا لحد میں جا، پتا چلے گا کیا حسین ہے۔ مالک زندہ ہو سلامت رکھے۔ لو جی ایک شیر حکمن ہے، وہ میں پڑھنا بند ایک پڑھ سا، اس تو بعد اپنے ویرہ دیتا لینا بھی سب نو ٹائم دیا جی۔ بسم اللہ جناب، ضرور۔ مالک زندہ ہو سلامت رکھے۔ کہا بہلول سے ایک نامراد ملا نے، کہا بہلول سے ایک نامراد ملا نے، وہاں کی چیز یہاں فروخت، قاعدہ کیا ہے؟ جلال میں آ کر بہلول نے کہا، اگر وہاں کی چیز یہاں نہ بیچوں تو پھر در زہرہ پہ جھکنے کا فائدہ کیا ہے۔ میں بسم اللہ کرا گل سارے نو یاد ہے، بہلول کم کیڑا کریا۔ بس وہ میں بڑی جلدی نال ایک شعر کسی دے دا پڑھ کے ممبر اپنے بھائیاں دے والے اجازت دے جی، ایک شعر پڑھا جی۔ کملا جے آئے کم وکھرے وکھائی جاندائے، کملا جے آئے کم وکھرے وکھائی جاندائے، ایلی ایلی منہ کہہ کے تھوڑی جئی مٹی لے کے، ایلی ایلی منہ کہہ کے تھوڑی جئی مٹی لے کے، ہتھا نال جنتا دے گھریوں بنائی جاندائے، کملا جے آئے پاوے اپنے سے دی
जाता है। इज्जत जो बड़ी थी तो मुसीबत भी बड़ी थी। नौवीर मरा के त्राई भेणी तुर शाम दे पासे पईयां हन पुत्रां दे सर संगा ते थले मावां थुरदियां रहियां। मैं बिस्मिल्लाह करां बड़ी जल्दी ना। लोग अज ने शिया रोंदे ने कसम कुरान दी सैयदा दा इक्को दुख है जड़ा शिया को कबर दी कद्दी थाई ना बोल सी। वो केड़ा दुख है अदा पिया नहीं जोड़ बाजार ते ज़ैनब दा नहीं जोड़ बाजार ते ज़ैनब दा बेवास बाजार च आ गई ओ तो शाम दियां वसदियां और ताया कर ओ भेड़ बागी दी आग ओ आज लालो पदरे जग पदर वाले औलाद अली दी आ गई लखिए जई बारिश पत्थरा दी माहौल दी बदला फिजा गई। बस भाई मातमी हो आखिरी वे जड़ा पहली दफा में डिसेंड शाम को बारो डिठा ओ मातमी हो हाथा ने इंज बीबी दे रुदे बीबी खाल के नादे पास वे क्या दिए ए रब्बुल इज्जत मैं ज़ैनब अगे तुआन बाजार दा मोरे बीबी आदि नहीं चोर संग दी पार चुर दिया मैं कुदीन तड़े दी लोड ओ नहीं योप की जी थोड़े उम्मत बजाए मैं डवीर दिलाश ते गोड़े बीबी रो क्या दिए मेरे अल्लाह कोई गैर महरम मेरे नाल ना बोले दरबार दे वैद्या